الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم احشر الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم سلطان بل هم قوم طاغون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز
جمعہ کا دن ہے اور اسلامی مہینہ شوال المکرم 1440 ہجری کی آج 24 تاریخ ہے اور انگریزی مہینے کی تاریخ آج 28 جون 2019 ہے. سورہ صافات جو ایک طویل عرصے سے یعنی طویل مہینوں سے ایک سال پورا ہو چکا ہے اور وہ پھر بیچ میں سلسلہ روک دیا گیا, اس کے بعد پھر اسے میں نے جوڑا, تو سورہ صافات کی آیتیں پڑھی جا رہی ہیں اور یہ ایک رکوع پورا ہو گیا جو گزشتہ جمعہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا تھا. اور میں نے یہ کہا تھا کہ یہ مضمون تقریباً پورا ہو گیا, صورت نہیں بلکہ مضمون. اور میں ہمیشہ یہ کہا کرتا ہوں کہ اپنی بساط کے مطابق, اپنے ذوق کے مطابق میں یہ فیصلہ کرتا ہوں کہ اب مجھے آگے چلنا چاہیے یا ابھی کچھ باقی ہے تو میں اس پر بھی بات کرتا ہوں. تو گزشتہ جمعہ تقریباً مضمون مکمل ہو گیا تھا, لیکن میرا خیال ہے کہ ایک دو آیتیں اگر آپ اس میں اور مزید سن لیں, جیسا کہ مضمون جو تھا وہ یہ تھا کہ کہتے تھے قالوا اذا متنا وكنا ترابا وعظاما انا لمبعوثون. مضمون یہی تھا کہ ان کا عقیدہ یہ تھا کہ جب ہم مر جائیں گے, گل سڑ جائیں گے, ہڈیاں بھی ختم ہو جائیں گی, پھر دوبارہ زندہ کیے جانے کا ان کے یہاں کوئی تصور نہیں ہے, ان کے دماغ میں یہ بات نہیں آتی. وہ اپنی محدود اور ناقص عقل سے اس چیز کو سمجھ نہیں پائے. اور یہ آج بھی یہ حقیقت ہے کہ آپ سائنس پڑھ لیں, ٹیکنالوجی پڑھ لیں, کچھ بھی پڑھ لیں, لیکن اللہ تعالیٰ کی باتوں کو اگر سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ کو مزاج شناس بننا پڑے گا, اللہ کا بھی اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی. جب مزاج میں ہم آہنگی آتی ہے تو بات اشاروں سے بھی سمجھ میں آ جاتی ہے, اور اگر مزاج میں اختلاف ہو اور مزاج میں اتنی گویا دوری ہو تو واضح طور پہ سمجھانے سے بھی بات سمجھ میں نہیں آتی. لیکن پھر بھی ایک اتنی سی بات ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جائیں گے, یہ ان کی عقلوں میں نہیں آتی تھی. حالانکہ یہ نہیں کہ وہ کوئی جاہل ہوتے تھے, وہ پڑھے لکھے ہوتے تھے, اور پڑھے لکھے ہوتے تھے, عقلیں بھی ان کی تیز تھیں, تجارت کرتے تھے, زراعت کرتے تھے, سیاست بھی تھی, سیاست سمجھتے بھی تھے اور اپنے معاملات کو چلاتے بھی تھے. غرض کے ہر شعبہ زندگی سے متعلق وہ ساری چیزیں انہیں آتی تھیں. یہ بالکل ایسی ہی بات ہے, اگر سائنس کے اعتبار سے دیکھا جائے تو آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ جو شخص جہاز چلاتا ہے, ہوائی جہاز, کسی بھی ملک میں,
پاکستان میں ہو یا غیر پاکستان میں ہو، اگر یہ پتہ چل جائے کہ یہ فلاں صاحب جو ہیں یہ پائلٹ ہیں، جہاز چلاتے ہیں، بہت بڑا جہاز چلاتے ہیں، 14 اور 18 گھنٹے کی فلائٹ نان اسٹاپ لے کے جاتے ہیں، تو بہرحال آپ یقیناً متاثر ہوں گے کہ یہ اتنا بڑا کوالیفائڈ شخص ہے، جہاز چلاتا ہے، کیا کوئی بینک کا بڑا سے بڑا پریسیڈنٹ جو ہے، سینئر وائس پریسیڈنٹ ہو، جو بھی ہو، وہ چلا سکتا ہے؟ حالانکہ وہ بینکنگ کا اتنا بڑا کام لے کے چل رہا ہے، کوئی بڑے سے بڑا ڈاکٹر ہو، اسپیشلسٹ ہو، سرجن ہو، کیا وہ جہاز چلا سکتا ہے؟ نہیں چلا سکتا، اس کی فیلڈ نہیں ہے، حالانکہ وہ بھی کوالیفائڈ ہے۔ غرض کہ میں نے ہوائی جہاز چلانے کی مثال اس لیے دی ہے کہ بہرحال یہ ایک بہت بڑا کام ہے، بڑی ذمہ داری ہے۔ سرجنوں سے تو لکھوا لیتے ہیں، وہ سرجن تو لکھوا لیتے ہیں، سائن کراتے ہیں کہ بھئی ہم جا رہے ہیں اس وقت آپریشن تھیٹر میں، آپ سائن کر دیں۔ اب وہ یا تو مریض سائن کرتا ہے یا مریض کے گھر والے، کہ بھئی اگر خدا نہ کرے یہ بچ نہ سکے تو ہمارے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں، آپ اندازہ لگائیے۔ لیکن کبھی کوئی پائلٹ نے لکھوایا کبھی پیسنجروں سے کہ بھائی اگر جہاز گر گیا تو میاں ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے؟ نہیں، اتنی بڑی چیز لے کے وہ چل رہا ہے، اڑ رہا ہے 14 گھنٹے، ہم نے تو 14 گھنٹے کا سفر کیا ہے، تو بہت لمبا ہم نے دیکھا، اور سنا یہ ہے کہ 18 گھنٹے کی فلائٹ ہے اور نان اسٹاپ ہوتی۔ اب آپ سوچئے کہ اتنا بڑا شخص، اتنا قابل، اتنا بہترین شخص، لیکن اگر وہ پائلٹ ہندو ہے، مشرک ہے، تو اتنی بڑی قابلیت اور عقل رکھنے والا پائلٹ جو ہے، یہاں آ کے اس کی عقل مسخ ہو جاتی ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا اس کی سمجھ میں نہیں آتا۔ آپ اندازہ لگائیے کہ یہ، اس کو کیا عقل کہتے ہیں؟ یہ اس کی عقل یا تو اتنی تیز ہے کہ ہوائی جہاز چلاتا ہے، اور یا اتنی بھونڈی عقل ہے کہ یہ بات سمجھ میں نہیں آتی۔ یہ بڑا سوالیہ نشان ہے۔ میں اس کی برائی نہیں کر رہا، نہ کسی ہندو کی نہ عیسائی کی، کہ ایک عقیدہ ہے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا۔ سیدھی سی بات ہے کہ بھئی جس اللہ نے پیدا کیا اسی نے موت دی، وہی بعد میں اٹھائے گا۔ بس یہ بات سمجھ میں نہیں آتی۔ کیوں نہیں آتی؟ اس لیے کہ عقل اتنی سی ہے، اگر وہ جو مغزہ ہوتا ہے گائے کا اور بکرے کا، اگر ہمارے دماغ، ہمارے اندر بھی وہی چیز ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اخروٹ آپ توڑیں، اس میں سے جو گری نکلتی ہے اس کی شکل مغزے جیسی ہوتی ہے۔ جن کے حافظے، جن کے دماغی کمزوری ہوتی ہے، اخروٹ ان کو بتایا جاتا ہے تاکہ ان کا دماغ تیز ہو جائے، ان کی عقل اور مغز تیز ہو جائے۔ یہ جو ایک گوشت کا ٹکڑا اندر سے نکلتا ہے، چھوٹا ہے بڑا ہے، جتنا بڑا وہ ہوگا اتنا ہی اس کا وہ حجم ہوگا۔ گائے اور بکرے کا تو ہم نے بھی دیکھا ہے، مرغی کا بھی دیکھا ہے، لیکن شکل یہی ہے۔ اگر آپ سے یہ سوال کیا جائے، یا آپ سے کوئی بڑے سے بڑی پڑھے لکھے لوگوں کی محفل میں کہ بھائی یہ بتائیے آنکھیں کہاں، وہ کہے گا صاحب یہ ہیں آنکھیں۔ اچھا جی ہونٹ کہاں ہیں، ہونٹ یہ ہیں۔ اچھا جی انگلیاں کہاں ہیں، وہ کہے گا انگلیاں یہ ہیں۔ ایک ایک چیز
پوچھ لیجئے آپ اس سے کہ بھائی فلاں چیز کہاں ہے، کان کہاں ہے، بال کہاں ہے، وہ سب چیزوں کو بتائے گا. بلکہ پوچھئے دل کہاں ہے، تو دل اگرچہ نظر تو نہیں آتا، وہ اندرونی ایک چیز ہے، یہ بتا دے گا کہ بائیں طرف ہوتا ہے، لیفٹ پر. یہ جو دل اور قلب ہے آپ کے اندر اور ہمارے اندر، ہوتا تو سب میں ہے، انسانوں کے اندر یہ بائیں طرف دل ہوتا ہے. وہ یہی کہے گا کہ صاحب میں دکھا نہیں سکتا لیکن دل ادھر ہے. اگر آپ اس سے یہ سوال کریں کہ اچھا یہ بتاؤ کہ دماغ کدھر ہے، ذہن کدھر ہے، تو وہ سر کی طرف اشارہ کر کے کہے گا کہ جیسے دل سینے میں ہے اسی طرح دماغ سر میں. دنیا کا کوئی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں نے ایسا بھی کوئی انسان دیکھا ہے کہ جس کا دماغ جو تھا وہ ٹانگوں میں تھا، دماغ پیٹ میں تھا، یا دماغ اس کے پشت میں کمر میں تھا، نہیں ہے. ہر چیز بتانے والا یہ بتائے گا کہ دماغ یہ ہے سر کے اندر. بس یہی وجہ ہے کہ خدا نہ کرے کسی کا اگر دماغ کا آپریشن ہوتا ہے تو سر کی طرف جانا پڑتا ہے، پیروں سے کوئی تعلق نہیں ہے، پیٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اللہ تعالی ہمیں سب کو محفوظ فرمائے. جب یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ اتنا سا ایک دماغ ہے، گوشت کا لوتھڑا ہے، مغز ہے، مغزہ ہے، جو بھی کچھ ہے، یہ اتنا سا ہے، اور کس نے بنایا؟ جس نے پورا انسان بنایا، جس اللہ نے سر کے بالوں سے لگا کے پیر کے تلوے تک ہمیں اور آپ کو بنایا، بلکہ پیروں کے نیچے جو لکیریں ہیں وہ تک بنائی اسی اللہ، اسی نے یہ دماغ بھی رکھا، یہ بھیجا بھی رکھا، یہ مغز بھی رکھا، اور سوچنے کا کام کس چیز کا ہے؟ سوچنے کا کام ہے عقل کا. عقل بظاہر نظر نہیں آتی، لیکن عقل کو اسی دماغ اور بھیجے اور مغز سے تعبیر کیا جاتا ہے کہ بھائی یہ ہے عقل، اور عقل کا کام ہے سوچنا، اور دل کا کام ہے ارادہ کرنا. دل سوچتا نہیں ہے. کوئی کہے کہ میں نے دل میں یہ سوچا، دل سوچنے والی چیز ہے ہی نہیں. دل تو یہ کہتا ہے کہ کرو نہ کرو بس. دماغ میں یہ بات آتی ہے، انسان کہتا ہے کہ میرے دماغ نے یہ سوچا، میری عقل نے یہ فیصلہ کیا، یہ ہوتا ہے. تو اب آپ سمجھ گئے اتنی تفصیل کے بعد کہ عقل، دماغ، بھیجا، مغز، وہ سب یہاں ہے سر میں، اور اتنا سا ہے، اور خالق کون ہے؟ اللہ، جس نے انسان کو بھی بنایا اور کائنات کو بھی، سب کو بنایا. اتنی بڑی ہستی کائنات کو چلا رہی ہے، سب کو. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ انسان کے بس میں ہے کہ وہ اللہ کی ہستی کو سمجھ لے؟ اگر اتنی سی حلوائی اگر اتنی سی تھیلی نکال کے لائے اور آپ نے اس سے کہا تھا کہ بھائی 1 کلو مٹھائی چاہیے، تو کیا اتنی سی تھیلی میں آئے گی؟ 1 کلو، آدھا کلو چینی چاہیے، کیا اتنی سی تھیلی میں آئے گی؟ نہیں آئے گی. آپ نے آدھا کلو، جتنی بھی آپ نے چیز مانگی ہے، دکاندار اس کے حساب سے تھیلی اور وہ جو بھی کچھ ہے لفافہ ہے وہ لے کے آئے گا. اور آپ چلے ہیں اتنے سے بھیجے اور اتنے سے مغز سے اللہ کو سمجھنے. تو علامہ اقبال نے یہی تو بات سمجھائی ہے،
فرمایا کہ تو دل میں تو آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا، تو دل میں تو آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا، بس جان گیا میں تیری پہچان یہی ہے۔ اللہ تو ہوتا ہی وہ ہے کہ جو دماغ میں تو آ سکتا ہی نہیں، دل میں آ سکتا ہے۔ آپ اللہ کی یاد میں لگیں، ذکر میں لگیں، اللہ آپ کے دل میں اتر جائیں گے۔ کیونکہ حدیث میں آتا ہے، رمضان میں آپ سنتے ہیں، اللہ تعالی حدیث قدسی ہے، انا عند المنکسرت قلوبهم، اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ مجھے اگر ڈھونڈنا ہے، تلاش کرنا ہے، تو میں ان ٹوٹے ہوئے دلوں میں بیٹھا ہوں اور پایا جاتا ہوں کہ جو میری یاد میں، ذکر میں چور چور ہو گئے، خرافات میں نہیں، دکانداری میں نہیں، اور کوئی پہاڑ پہ چڑھنے میں نہیں۔ کوئی کہے جی میں تو تھک گیا، اب المیہ میرے دل میں آ گیا، نہیں، پہاڑ پہ چڑھنا کوئی اللہ کا ذکر تھوڑی ہے۔ اللہ کے ذکر میں، اللہ کی یاد میں آپ لگیں، تلاوت کریں، نفل پڑھیں، ذکر اذکار کریں، مراقبہ کریں، عبادت کریں، تب اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں اترتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ دماغ میں نہیں اترتے، دل میں اترتے ہیں۔ پھر سن لیجئے وہ شعر، فرمایا کہ تو دل میں تو آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا، تو دل میں تو آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا، بس جان گیا میں تیری پہچان یہی ہے۔ تو بھائی اللہ کی باتوں کو سمجھنا بھی اس اتنے سے گوشت کے ٹکڑے کا کام ہے ہی نہیں، لیکن جو سمجھ لیتے ہیں، میں تو سمجھ گیا، آپ بھی سمجھ گئے، تو کیسے سمجھ گئے؟ اس لیے کہ مزاج شناس بننا پڑے گا اللہ کا اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا، تب بڑی سے بڑی بات بھی سمجھ میں آ جائے۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے سفر سے واپس آئے، تشریف لائے، ایک لمحے میں چشم زدن میں، ایک لمحے میں مجھے نہیں پتا کہ کتنا وقت ہوتا ہے، بس مشہور ہے کہ ارے صاحب ایک لمحے میں یہ ہو گیا، تو چشم زدن فارسی کا لفظ ہے، چشم زدن کے معنی یہ ہے پلک جھپکنا۔ آپ نے آنکھ بند کی، کھول لی، تو یہ تو کوئی دیر نہیں ہے، یہ تو کوئی وقت نہیں ہے، یہ تو بہت زیادہ کوئی ڈیوریشن نہیں ہے۔ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا جی دو منٹ لگے، ایک منٹ نہیں، ایک سے بھی کم۔ چشم زدن، چشم زدن کے معنی میں نے ابھی عرض کیا کہ آنکھ کا جھپکنا، پلک جھپکنا۔ اتنی سی دیر میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم حتیم کعبہ سے ان کا سفر شروع ہوا، پہلے زمینی سفر تھا اور پھر مسجد اقصی سے پھر آسمانی سفر شروع ہوا۔ ہر آسمان پہ گئے، وہاں رکے، نبی سے ملاقاتیں کیں، اور پھر عرش الہی تک پہنچے، وہاں اللہ کے ساتھ بیٹھے گفتگو۔ فرمایا کہ وہ جو ہے وہ نجمی اذا ہوا میں، سن لیجئے پوری سورت، سورت تو نہیں، فرمایا کہ وہ نجمی اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا علمه شدید القوا ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى۔ التحیات میں آپ بیٹھیں، گھٹنے آپ کے آگے کی طرف ہوں گے، اور اتنے میں کوئی آ کے سامنے سے التحیات میں بیٹھے، آپ سے گھٹنے سے گھٹنا ملا لے،
کتنا قریب ہو گئے. یہ اجنبی نہیں کر سکتا یہ کام, یہ وہی کرے گا جو آپ کا مانوس ہے, آپ کا شناسا ہے, آپ سے بے تکلف ہے, آپ سے پہچان ہے. فرمایا کہ ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا فاوحى الى عبده ما اوحى. باتیں بھی ہوئی, حتیم کعبہ سے چلے, آپ نے دیکھا زمین کا سفر طے ہوا, آسمانوں پر گئے, اللہ سے ملاقات ہوئی, گھٹنے سے گھٹنا لگا کے بیٹھے. اب اللہ میاں کا گھٹنا کیسا ہوگا یہ ہمارا موضوع نہیں ہے, نہ اس کا کوئی جواب دینا ہے قبر میں جا کے. اتنا قرب ہو گیا, پھر باتیں ہوئیں, پھر تحفے تحائف ہوئے, امت کا ذکر فرمایا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے, تو پھر واپس آئے. واپس آنے میں بھی وقت لگا. یہ لکھا ہے, اور میں ہمیشہ کہہ دیا کرتا ہوں کہ عقل وقل سب پیچھے رہ جاتی ہے. جب ہمیں یہ علم ہو جائے کہ اللہ نے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. آپ لوگ تو عاشق ہیں, اتنی جلدی تو آپ کی زبانیں کھلیں گی نہیں, لیکن ممکن ہے کوئی آ جاتا ہے عقل کا مارا, وہ کہے گا جی کون سا کمال ہے آپ نے کہہ دیا جی عقل کو پیچھے چھوڑ دیا. بھائی آپ اگر احمق ہیں, بے وقوف ہیں, پاگل ہیں, تو ہم کیا کریں پھر؟ نعوذ باللہ. جب ہم یہ کہہ دیں کہ اللہ اور رسول کے معاملے میں ہم عقل کو پیچھے رکھتے ہیں, پھینکتے نہیں ہیں, اس کی بے حرمتی نہیں کرتے, عقل تو اللہ کی نعمت ہے, تو لوگ سمجھتے ہیں وہ پاگل ہیں, دیوانے ہیں, مجنون ہیں, اور صاحب فنڈامنٹلسٹ ہیں, اور وہ جو اور بھی کچھ الفاظ آتے ہیں وہ انگلش کے, مطلب یہ کہ ارے صاحب یہ تو ہیپنٹائز لوگ ہیں, یہ الزام لگتے ہیں ہمارے اوپر. جب آپ نے اللہ اور رسول کی بات کو گلے سے لگا لیا اور آپ نے کہا کہ عقل کی کوئی حیثیت نہیں ہے, تو آپ کو پاگل کہا جاتا ہے, مجنون, دیوانہ. قربان جائیے اللہ کے, اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی آپ کی لاج رکھ لی, عزت رکھ لی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے پیغام بھجوایا اللہ نے اور امت کو دے دیا, یا خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا, فرمایا کہ اذکر, اللہ کا اتنا ذکر کرو, اتنا ذکر کرو کہ یقال انک مجنون او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. اتنا تم اللہ کی یاد میں, ذکر میں لگ جاؤ, اتنا لگ جاؤ کہ دیکھنے والے تمہیں پاگل اور دیوانہ سمجھیں. آپ نے ہمیں پہلے پاگل سمجھا, اللہ میاں نے فرمایا یہی تو ان کی سند ہے کامیابی کی, اللہ کی یاد میں لگنے والے, چلنے والے, اللہ کی یاد میں مستقل گویا رہنے والے. اگر یہ پاگل ہیں تو یہی کامیاب ہیں. مولانا جلال الدین رومی کا ایک شعر مجھے یاد آ گیا, بہت عرصے کے بعد آج زبان پہ آ رہا ہے, اگر مجھے یاد آتا ہے, میرے والد پڑھا کرتے تھے. فرمایا کہ اوز دیوانہ کے دیوانہ نہ شد, اوز دیوانہ کے دیوانہ نہ شد, مرا سسرا دید و درخانہ نہ شد. مثال دے کے فرمایا کہ اگر یہ خبر پھیل جائے کہ جلدی جلدی لوگ اپنے اپنے گھروں میں گھس جائیں, کھڑکیاں بند کر لیں, دروازے بند کر لیں, کیوں؟ کوتوال آ رہا ہے اور اپنا کوڑا گھماتا ہوا آ رہا ہے, کوڑا, گھوڑا نہیں, وہ جو ہوتا ہے ہنٹر. کوتوال, مرعسس عربی میں کہتے ہیں کوتوال,
وہ اپنا کوڑا گھماتا ہوا آ رہا ہے. کہنے والوں نے یہ کہاں اطلاع دی ہے کہ بھائی جلدی جلدی ہٹ جاؤ راستے سے, جو راستے میں نظر آئے گا اس کے کوڑا لگے گا, پتہ نہیں کہاں جا کے پڑے گا وہ. اور جتنے تھے لوگ بھاگ گئے, انہوں نے ابھی دروازہ بند کرو لیا. یہ ایسی مثال ہے, اس زمانے میں مثالیں ہر دور میں مل جاتی ہیں. رینجرز کی گاڑیاں آ جائیں علاقے میں, جتنے بھی کرمنلز ہیں سارے بھاگ جاتے ہیں, انہیں پتہ چل جاتا ہے رینجر آ گئی ہوئی, پھر بھی وہ دو تین کو تو لے ہی جاتے ہیں پکڑ کے. رینجرز کی اطلاع ملی سب بھاگ گئے, اگرچہ دکانیں وغیرہ بند کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ تو کرمنلز کو پکڑنے آتے ہیں, عام شہریوں کو تو پکڑنے نہیں آتے. میں تو نقشہ کھینچ رہا ہوں کہ مولانا جلال الدین رومی فرماتے ہیں کہ جب کوتوال کی خبر ملی ہنٹر گھماتا ہوا آ رہا ہے, تو مطلب یہ ہے کہ بھائی اپنی جان بچانی ہے تو گھر میں گھس جاؤ, اوٹ میں ہو جاؤ, کسی دیوار کے پیچھے چلے جاؤ, دروازے بند کر لو, کھڑکیاں بند کر. ایک جو تھا وہ کوئی پہلوان ہوگا, کوئی بھی دادا گیر, کہنے لگا نہیں میں کھڑا ہوں دیکھتا ہوں, آئے تو میرے سامنے کوتوال, یہ ہیں دادا گیر. کہتا ہے کہ یہ جتنے بھی بھاگ گئے دم دبا کے بھاگ گئے, یہ تو ڈرپوک ہیں, یہ ڈرنے والے ہیں, یہ تو ہیجڑے ہیں, یہ تو زنخے ہیں. جو مثالیں دی جاتی ہیں کہ صاحب یہ تو ڈر گئے. ارے میاں تم ڈر گئے, تم نے دروازہ ہی بند کر دیا. یعنی مطلب یہ ہے کہ وہ شرم دلا رہا ہے, دیکھو میں بہادر آدمی ہوں, میں نہیں بھاگا, یہ ڈر کے بھاگ گئے. مولانا جلال الدین رومی فرماتے ہیں کہ جو کھڑا ہو گیا کوتوال کے سامنے, وہ بھاگنے والے اور چھپنے والے اور گھروں میں گھسنے والوں کو کہہ رہا ہے بے وقوف, جاہل, پاگل, احمق, نادان. ارے میاں کوتوال سے ڈر کے بھاگ گئے اور مجھے دیکھو میں سامنے کھڑا ہوں. تو مولانا جلال الدین رومی نے بالکل وہی بات کہی جو اللہ نے فرمایا, فرمایا کہ او اس دیوانہ کے دیوانہ نہ شد. دیوانہ وہی ہے جو دیوانہ ہوا ہی نہیں. دیوانہ تو وہ ہے کہ جو کوتوال کی خبر سن کے بیچ میں کھڑا ہو گیا کہ میں تو, یہ کوئی ایسا کسی سے بھائی فائرنگ ہو رہی ہے آگے مت جانا, ایک شخص کہتا ہے نہیں میں تو جاؤں گا, تم لوگ گدھے ہو, بے وقوف ہو, اور سب کہیں گے کہ ہم سے بڑا تو بے وقوف تو ہے, تجھے اپنی جان کی پرواہ نہیں, اپنی بیوی کی, اپنے بچوں کی پرواہ نہیں, اپنی ماں کی پرواہ نہیں. اب آپ نے دیکھا دنیا میں یہی کچھ لوگ بے وقوف ہیں, کچھ لوگ بے وقوف نہیں ہیں. جو اللہ کے دین پر چل رہے ہیں, داڑھیاں رکھ لی انہوں نے, وہ انہوں نے مولویوں کی شکل نہیں بنائی. داڑھی رکھنا مولویوں کی شکل نہیں ہے, کہیں مولویوں کے حلیے اور لباس میں یہ لکھا ہی نہیں کہ داڑھی بھی ہونی چاہیے, بلکہ داڑھی داڑھی جو ہے اس کا ذکر ہے تو کیا ہے, فرمایا کہ 124,000 نبی اور پیغمبر سمیت یہ بڑی اعلی سنت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کس نے کہہ دیا کہ مولویوں کی شکل ہے یہ؟ مولویوں کی شکل کہیں بھی اسلام نے نہیں دکھائی کہ دیکھو بھائی یہ مولوی ہے, نہیں, مسلمان کی شکل دکھائی ہے کہ یہ مسلمان ہے, اس کے چہرے پہ داڑھی ہے, اس کی مونچھیں اتنی کٹی ہوئی ہیں کہ پانی اور گلاس میں جو چیز ہے اس پہ نہیں لگتی, جیسے جنگلیوں کی طرح بعض لوگ مونچھیں بڑھا لیتے ہیں, ہندوؤں کی طرح بڑھا لیتے ہیں, سکھوں کی طرح بڑھا لیتے ہیں. مسلمان کا جب چہرہ دکھایا جائے کسی صحیح چیز میں تو ٹوپی بھی ہوگی, بال بھی چھوٹے ہوں گے, داڑھی ہوگی سنت کے مطابق,
اور مونچھیں بھی ہوں تھیں کٹی بھی ہوں گی یعنی تراشی ہوئی، یہ ہوگا. اور اگر کہیں کان میں بندے پہن لے اور ناک میں اپنے وہ ڈال لے لونگ، تو یہ تو اس کا تو پھر پوچھنا پڑے گا کہ یہ مرد بھی ہے یا نہیں. مسلمان تو بعد میں دیکھیں گے. مسلمان کی سنت نہیں ہے داڑھی رکھنا، داڑھی رکھنا سنت ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی. اگر آپ نے کسی کے کہنے سے، تبلیغ میں لگنے سے اگر آپ نے یا کسی عالم کی بات اثر کر گئی، آپ نے اگر داڑھی رکھی ہے تو آپ نے کسی مولوی کے کہنے پہ نہیں رکھی، بلکہ آپ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق اور محبت میں رکھی ہے. اللہ تعالیٰ اسی پر استقامت بھی عطا فرمائے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نماز میں آ گئے، آپ جمعے کی تقریر میں آ گئے، کوئی کہے گا یار بے وقوف ہو ابھی سے جا رہے ہو، اتنی دیر ہے ابھی، تو آپ مسجد میں آئے بے وقوف بن گئے، احمق بن گئے، پاگل بن گئے. آپ اس لقب سے پریشان نہ ہوں. اگر کسی لڑکی نے اگر برقع اوڑھ لیا، شریعت کے مطابق حجاب لے لیا، اسے بھی اس کی سہیلیاں کہیں گی پاگل ہے، عمر سے زیادہ لگ رہی ہے. تو اس کو جو پاگل کہا جا رہا ہے، سن لو. کیوں؟ جب دین اور شریعت کے راستے پہ چلو گے اور تمہیں کہا جائے کہ یہ پاگل ہیں، یہ روٹیاں توڑنے والے ہیں، اور یہ گویا یہ کام کے نکاج کے دشمن اناج کے، یہ لوگوں نے محاورے بنا رکھے ہیں، اس قسم کے جملے اگر مجھے اور آپ کو کہے جائیں، خدا کی قسم اللہ کی ذات اور قول پر بھروسہ کر کے میں کہتا ہوں کہ آپ سب کے سب جنتی. اس نے پاگل سمجھا، اللہ نے آپ کو جنت کا پرمٹ دے دیا. اس لیے کہ پاگل کون ہے ان کی نظر میں جو مسجد میں آ گئے، جنہوں نے داڑھیاں رکھ لی، جو شریعت کے مطابق لباس پہن لے. یہ تو دیوانہ اور پاگل وہ نہیں ہے جنہیں تم کہہ رہے ہو دروازے بند کرنے والے پاگل نہیں ہیں. پاگل تو ہے سب سے بڑا کہ بیچ میں کھڑا ہو گیا. میرے والد محترم یہ شعر پڑھا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے. فرماتے تھے یہ مثال مولانا جلال الدین رومی نے اس لیے دی ہے، مرعسس کہتے ہیں کوتوال. فرمایا کہ ہر نبی اور پیغمبر نے آ کے اپنی قوم کو، اپنی امت کو یہ درس دیا ہے، دیکھو اے میری قوم کے لوگوں، یاد رکھو دنیا کا قیام عارضی ہے، یہاں سے سب کو جانا ہے، تمہیں بھی جانا ہے، اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے. دیکھو اگر تم نے آخرت کی فکر نہ کی، آخرت کی تیاری نہ کی، تو تمہیں وہاں پر سخت عذاب دیا جائے گا، تکلیف میں ڈالا جائے گا، پٹائی ہوگی تمہاری، تمہیں مار لگے گی. یہی تو مطلب جہنم میں، اور کیا آپ کو کوئی جھولے پہ بٹھا کے جھلائے گا کیا؟ اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم کا دور کا بھی واسطہ نہ ہو، ایسے ہمیں اٹھائے دنیا، سوچنا بھی نہیں چاہیے. تو جہنم کا نقشہ دیکھتے ہوئے اگر کوئی آپ سے کہے کہ بھائی آخرت کی تیاری کرو، اس لیے کہ ادھر تو کوتوال نکلا تھا مارنے، اور یہاں سے قیامت آئے گی تو تمہیں پکڑ لے گی اور پھر تمہارے جوتے لگیں گے. اگر کسی نے اللہ کے عذاب کے ڈر سے، اللہ کے خوف سے، اللہ کی عظمت میں، النبی کی محبت میں، اور اگر فکر آخرت میں کسی نے اپنی تیاری کر لی آخرت کی، تو تم کہتے ہو یہ بے وقوف ہیں، گدھے ہیں، احمق ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور بھی کچھ کہنا چاہو کہہ دو، جتنا جتنا کہو گے ہم نے اعلان کر دیا قیامت تک کے لیے. دین اور شریعت پہ چلنے والوں کو جب پاگل کہا جائے گا تو یہ سند ہے کہ یہ جنتی شخص ہے.
فرمایا کہ اوس دیوانہ کے دیوانہ نہ شد، اوس دیوانہ کے دیوانہ نہ شد، مرع سسرا دی دو درخانہ نہ شد۔ حضرت مولانا عطا اللہ شاہ صاحب بخاری رحمت اللہ علیہ کو میں نے تو نہیں دیکھا، لیکن وہ کراچی ان کی تشریف آوری ہوئی ہے، شاید ہمارے گھر میں بھی آئے ہوں، کیونکہ سن 56 میں ایک اشتہار نظر آیا تھا مجھے اپنے والد کے اس میں گویا کاغذات میں، کہ جس میں ایک ہی اشتہار کے اوپر دونوں ہستیوں کا نام لکھا تھا، حضرت مولانا عطا اللہ شاہ صاحب بخاری رحمت اللہ علیہ اور میرے والد محترم، دونوں کی تقریریں ایک جگہ ہو، اللہ تعالیٰ دونوں کے درجات بلند فرمائے۔ مولانا عطا اللہ شاہ صاحب کا بہت اونچا مقام تھا، حقیقت یہ ہے کہ بہت لمبی معلومات اور وقت چاہیے ان کے اوپر بات کرنے کے لیے، لیکن میں نے اس وقت ان کا ذکر اس لیے کیا کہ وہ اپنی تقریر میں رلاتے بھی تھے، ہنساتے بھی تھے، اللہ نے انہیں ایسا ہی جوہر عطا فرمایا تھا، مذاق بھی کرتے تھے، ظاہر ہے کہ اس میں ہنسی بھی آتی۔ میرے والد نے یہی اسی جگہ فرمایا تھا، اور پتہ نہیں کتنی دفعہ میں نے سنا، فرمایا کہ حضرت مولانا عطا اللہ شاہ صاحب بخاری رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بھائی یہ جو داڑھی رکھنا ہے اور یہ سنت کے مطابق، یہ یاد رکھنا یہ چکنے چکنے گال اور کلے تو ہمیں بھی پسند ہیں۔ یہ حضرت کے جملے سنائے ہمارے والد نے، چکنے چکنے گال اور صاحب یہ کلے، یہ جو اسے کہتے ہیں، یہ تو ہمیں بھی اچھے لگتے ہیں، دیکھنے میں بھی اچھے لگتے ہیں، ہاتھ پھیرو تو اچھے لگتے ہیں۔ فرمایا کہ یہ چکنے چکنے گال اور یہ کلے ہمیں بھی اچھے لگتے ہیں، لیکن جب سے ہم نے سنا کہ اس کلے کے اوپر اور گال کے اوپر بال رکھنا اور داڑھی رکھنا سنت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی، تب سے ہم نے یہ شکل بنائی ہے، ورنہ یہ گال تو ہمیں بھی اچھے لگتے ہیں، آپ کو اچھے لگتے ہیں تو کیا ہم بد ذوق ہیں؟ ہمیں بھی اچھے لگتے ہیں۔ جس کا مطلب یہ ہے کہ ایک طرف دنیا کا حسن و جمال ہے، دنیا کی نعمتیں، بادشاہتیں ہیں، وزارت ہے، اور اب تو نہ وزیروں کا ذکر کرنے کا جی چاہتا ہے نہ پارلیمنٹیرین کا ذکر کرنے کا، اس لیے کہ ان کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، وہ ان کی حیثیت صرف سرکاری خزانے تک ہے کہ بھائی ان کے ٹی اے ڈی اے دے دو، ان کی تنخواہیں دے دو، بس۔ اس کے لیے انہوں نے استعفے بھی نہیں دیے، انہیں پتا تھا کہ لو یہی تو ہمیں دو وقت کی روٹی مل رہی ہے، یہ بھی چھوڑ دیں ہم مولانا کی خاطر۔ خیر، میرا مطلب یہ کہ ایک طرف یہ دنیا کی ساری رنگینیاں، لیکن ایک طرف ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرام، ذات اقدس۔ تو مومن اور مسلمان کا امتحان یہی ہے۔ فرمایا کہ یہ جو ہے یہ اللہ کے دین کی طرف آتا ہے یا دنیا کی طرف جاتا ہے؟ کیا ہے وہ شعر؟ اچھا خیر، وہ شعر یہی ہے کہ مومن اور مسلمان کا ہاں یار پیر میں سے نکالو یار۔ فرمایا کہ رخ روشن کے آگے شمع رکھ کر وہ یہ کہتے ہیں، رخ روشن، ایک طرف رخ روشن مثال ہے، تشبیہ ہے، کس سے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمایا کہ رخ روشن کے آگے شمع رکھ کر وہ یہ کہتے ہیں، رخ روشن کے آگے شمع رکھ کر وہ یہ کہتے ہیں
ادھر جاتا ہے، دی ادھر جاتا ہے، وہ ہاں ادھر جاتا ہے، پر بہرحال رخ روشن ہے اور شمع جل رہی ہے، ادھر جاتا ہے دیکھیں یا ادھر پر بن جاتا ہے۔ بہرحال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آپ کو آنا، اور اب تو آل آف دا ورلڈ عورتوں نے بھی یہ کلیئرنس دے دیا کہ یہ جو لڑکے آتے ہیں چھوکرے ٹی وی پہ، ان سے بھی کہہ دیا ہے کہ یہ بھی داڑیاں رکھیں، اگرچہ بس وہ ایسی ہیں جیسے کوئی کسی نے کلر پینسل لے کے بس ذرا سا کلر کر دیے، آئے تو کسی طرح بھی آئے، اللہ تعالیٰ انہیں پوری داڑھی رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ فطری چیز تھی، فطرت کے خلاف جب چلو گے یاد رکھو نقصان اٹھاؤ گے۔ اسلام نے یہ کہا کہ بکرا بھی جائز حلال، گائے بھی حلال، مرغی بھی حلال، تو اور سور حرام، خنزیر حرام، تو اب آپ دیکھیے کہ یہ انگریز ایک زمانے تک جھٹکے کا گوشت کھاتا تھا، یوں ماری انہوں نے گردن پہ اور وہ کٹ کے گر گیا جو بھی کچھ، اور گوشت کھا لیا۔ خنزیر کا گوشت، خنزیر ویسے ہی حرام، اس کو بھی جھٹکے سے مارنا، ذبح کرنا تو اسے کہنا بھی نہیں چاہیے، کوئی بھی جانور وہ بس مشین کے جھٹکے سے وہ اس کو مارنا اور پھر اس کا گوشت کھانا، جو بھی کچھ ہے ان کا طریقہ تھا۔ اب پوری دنیا میں 80-85% یہ خبریں مل رہی ہیں کہ انگریز جو کرسچن ہے، عیسائی ہے، اور یہودی بھی شاید اس میں شامل ہیں، سب نے یہ فیصلہ کیا ہے، آرڈیننس نہیں ہے، قانون نہیں بدلا انہوں نے، اپنی شریعت کے قانون کو باقی رکھا ہے، سوری کھانا ہے، خنزیر کھانا ہے، جو ان کی شریعت ہے بنائی، لیکن سب نے اس چیز پر اتفاق کر لیا ہے کہ وہ جانور کے جس کی وہ رگیں سب کی سب کٹتی ہیں، اور جو تین رگیں ہیں، یہ رگیں جب کٹ جائیں اور سارا خون نکل جائے، وہ گوشت سب سے بہترین گوشت ہے۔ انگریزوں نے جب یہ دیکھا کہ ہماری جلد خراب ہو رہی ہے، نشانات پڑ گئے، نقطے پڑ گئے چہرے پہ، یہاں ہاتھوں پہ، اندر کا تو ہمیں پتہ نہیں، ان کے جسم کے اوپر نشانات، ان کو میڈیکل نے یہ بتا دیا کہ یہ جو تم خون نکالے بغیر گوشت کھا لیتے ہو، اس کا یہ اثر ہے کہ تمہاری جلد خراب ہو رہی ہے، اور گویا جو بھی کچھ اس میں نقصان ہے۔ انہیں یہ بتایا گیا کہ جب تم جب ذبح کرو، گوشت کھاؤ، تو پورا خون اس کا جب نکل جائے تب، اب وہ سارے کے سارے بکرے اور گائے پہ آ گئے، انہوں نے کہا بھائی ہم بھی یہی کھائیں گے، اسلام کی حقانیت چھپنے والی نہیں ہے، یہ ہمیشہ ذہن میں رکھے۔ فرمایا کہ مرد حقانی کی پیشانی کا نور، مرد حقانی کی پیشانی کا نور کب چھپا رہتا ہے پیشے زی شعور، جس کو اللہ نے شعور دیا ہے وہ دیکھتے ہی کہے گا کہ بھائی نہ میں نام جانتا ہوں، نہ میں ان کا تعارف جانتا ہوں، لیکن ان کی شکل پہ میں دیکھ رہا ہوں کہ واقعی اللہ نے نورانیت ان کے چہرے پہ رکھی ہے۔ نورانیت نام گورے رنگ کا نہیں ہے، پان کھا کے اپنے ہونٹ رچانے کا نام نورانیت نہیں ہے، نورانیت وہ ہے کہ اللہ والے دیکھتے ہیں سمجھ جاتے ہیں کہ بھائی یہ ہے کوئی اللہ کا بندہ۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حقانیت چھپی نہیں رہتی۔ داڑھی یہ اللہ نے
مذکر یا مرد کہیے اس کی سرشت میں اس کے خمیر میں رکھی ہے. ایک بھائی ایک بہن دونوں ٹوئنس پیدا ہو گئے, ایک ہی پیٹ سے ہوئے, ایک ہی وقت میں ہوئے, ایک ہی شکل کے ہوتے ہیں, بھائی اور بہن جڑواں پیدا ہو جاتے ہیں. 10 سال 12 سال بعد بھائی کے داڑھی نکل آئی, بہن کے نہیں نکلی. کیوں صاحب؟ کوئی فٹنگ خراب ہو گئی تھی, کوئی کمی رہ گئی تھی. اللہ میاں نے اس کے داڑھی رکھ دی, اس کے کیوں نہیں رکھی؟ ایک ساتھ پیدا ہوا ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے مرد مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو, سب کو اس نے اللہ نے داڑھی رکھی ہے اس کے اندر. داڑھی کا مادہ ہے, داڑھی کی گویا اس کے اندر صفت ہے. لڑکی میں نہیں ہے, عورت میں نہیں ہے, نہ ہندو لڑکی, نہ عیسائی, نہ یہودی, نہ ایرانی, نہ تورانی, کسی عورت میں بھی نہیں ہے. کالی عورت, افریقہ میں کالی عورتیں پھرتی ہیں, حالانکہ ان کے بال آپ دیکھیں ایسے نہیں ہوتے جیسے ہماری عورتوں کے بال ایسے ہوتے ہیں. اگر یہ خدشہ ہوتا ہے ان کے کوئی ہاتھ ٹکرا گیا تو خون نہ نکل آئے, کانٹے کی طرح اگ رہا. کالی عورت ہے, وہ بھی اللہ کی بنائی ہوئی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ چہرے پہ, گال پہ داڑھی نہیں تھی. یہ اللہ کی ایک شان خالقیت ہے, اور جو اللہ کی خلقت کو بدلتا ہے وہ خود بخود اس میں, یا بدلنے والے کی شامت آتی ہے, اور یہ جو بدلا ہے اس میں کوئی خرابی نکل آئی. کیونکہ اللہ نے مرد کے اندر یہ صلاحیت رکھی ہے, عورت میں نہیں ہے. تو اب آپ دیکھ لیجئے کہ جو اللہ نے جو چیز جیسی رکھ دی ہے وہ ظاہر ہو. لڑکے کے داڑھی آ گئی, لڑکی کے نہیں آئی, اس لیے کہ یہاں ہے ہی نہیں, اللہ نے یہاں پہ رکھی نہیں. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ سے کسی شخص نے یہ کہہ دیا, اور اتنے وثوق سے اس نے کہا کہ وہ یہ جانتا تھا, سمجھ رہا تھا کہ میاں یہ دنیا کو گھما کے رکھ دیتے ہیں, آج میں ایسا سوال کروں گا کہ یہ خود گھوم جائیں گے, ان کے پاس جواب ہی نہیں ہوگا. یا میرا تولیہ ہے, اچھا ان کے پاس جواب ہی نہیں ہوگا. کہنے لگا مولانا اشرف علی تھانوی, کہنے لگا کہ صاحب یہ جو داڑھی ہے یہ خلاف فطرت ہے, نیچر کے خلاف ہے. کیوں؟ دیکھیے بچہ پیدا ہوتا ہے, لڑکا ہے, ختنے ہو گئیں, سب کچھ ہو گیا, لیکن اگر اس کے لیے داڑھی رکھنی ضروری تھی تو اللہ میاں نے لگا کے کیوں نہیں بھیجی؟ بھائی پیٹ میں ہی اگا دیتے. تو اس نے یہ کہا کہ 2 سال کا ہو گیا, 4 کا 6 کا 8 کا داڑھی نہیں آئی. تو یہ اس کا کہنا تھا کہ یہ خلاف فطرت ہے. اب مطلب یہ کہ مولانا جواب دیں اس کا. حضرت تھانوی ہر ایک کا جواب دیتے بھی نہیں تھے, لیکن اللہ نے ان سے کام لینا تھا. فرمایا کہ ہاں اگر تمہارے نزدیک یہ خلاف فطرت ہے تو پھر یہ جو 32 اپنے منہ میں لیے پھر رہو یہ بھی خلاف فطرت ہے. کیسے؟ حضرت نے فرمایا بچے کو لاؤ, میں ابھی دیکھ, تم نے داڑھی بتا دی کہ داڑھی نہیں ہے, میں دکھاتا ہوں اس کے 32 بھی نہیں ہے, تو سب توڑوا دو 32. یہ جو گوشت کھا رہے ہو, چبا رہے ہو اور بڑے بڑے مزے لوٹ رہے ہو, تو یہ 32 ہی کا تو کمال ہے جو تم گوشت کھا لیتے ہو, چاول کھا رہے ہیں اور سب کچھ کھا رہے ہیں, فوڈ پانڈا کھا رہے ہیں. وہ ایک بچے کا مجھے بھی وہ واقعہ سنا رہی تھی میری بہن, اسی کی وہ نواسا ہے. انہوں نے بھائی تم کیا کھاؤ گے؟ اس نے جی میں یہ لوں گا. میں وہ کہہ رہا ہے میرے سے فوڈ پانڈا کھاؤں گا. اس نے بھائی فوڈ پانڈا کیا بلا؟ خیر مجھے بھی نہیں پتا وہ کیا ہے. میرا مطلب یہ ہے کہ
یہ جو اتنے اچھے اچھے لذیذ کھانے ساری دنیا میں کھا رہا ہو، ساؤتھ انڈیا میں جاؤ بہترین کھانے ہیں وہاں کے، بڑے اور کیا کیا اس کا نام ہے، تو یہ بدتیسی کی وجہ سے. اگر داڑھی رکھنا خلاف فطرت ہے تو پھر یہ بتیسی بتیس دانت بھی تو خلاف فطرت ہے. خاموش ہو گیا، پتہ چل گیا کہ بھائی یہاں سے کوئی جیت نہیں سکتا. ایک شخص نے حضرت تھانوی کو خط لکھا یا زبانی پوچھا، کہنے لگا کہ میں نے اپنی بیوی کو طلاق دی ہے، میں مانتا ہوں میں نے دی ہے، لیکن میں نے تے سے دیے توئے سے نہیں. وہ بھی یہ سمجھ رہا تھا کہ مولانا تھانوی گھوم جائیں گے، چکر کھا جائیں گے، کیسے جواب. کہنے لگا میں نے تے سے طلاق دی ہے، میں نے توئے سے نہیں دی. حضرت تھانوی نے فوراً فرمایا کہ تیری طلاق تے سے اس لیے ہو گئی کہ تیرا نکاح بھی چھوٹی ہے سے ہوا تھا. اگر بڑی ہے سے نکاح ہوتا تو پھر توئے سے ہوتی، تے سے نہ ہوتی. مطلب یہ کہ یہ بتا دیا کہ آپ پاگلوں جیسی باتیں کرتے ہو، تے سے دی تھی اور دال سے دی تھی، اور بھائی طلاق تو طلاق ہے. بہرحال اس وقت ہندوستان میں بڑی بکواس ہو رہی ہے طلاق کے بارے میں، اور مجھے خوشی ہے، میں نے اس پہ دیکھا یوٹیوب پہ، مجھے خوشی ہوئی کہ وہاں کے علماء نے اچھے جوابات دیے، مجھے بڑی خوشی ہوئی. یہاں کے علماء تو ہیں دین اور شریعت کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں، الا ماشاءاللہ کوئی ہو تو. لیکن ہندوستان کے علماء، حالانکہ وہ بیچارے مشرک حکومت کے نیچے ہیں اور مائنورٹیز میں ہیں، وہ ایک لڑکی خبیث اور وہ چند عورتیں مسلمانوں کی پکڑ لائے، انہیں پیسے ویسے دے کے کہ جی وہ تین طلاقیں جو ہیں وہ یہ نعوذ باللہ ظالمانہ سسٹم ہے، تین طلاقیں دے کے تم نے عورت کو تباہ کر دیا. یہ وہ کہہ رہی ہے، یہ کیسا قانون ہے؟ سپریم کورٹ آف انڈیا نے یہ قانون دیا ہے کہ تین طلاقوں کے اوپر یہ نہیں ہوگی، اور یہ ظالمانہ یہ سسٹم ہی ختم کر. لیکن بات آ گئی تو میں عرض کر رہا ہوں، میں سوچ کے نہیں آیا تھا کہ اس پر بات کروں گا. وہ بیچارے ایسا جواب نہیں دے سکے جو جواب میرے پاس، یہ تو انہوں نے جواب دیا وہاں کے علماء نے، غیر معروف علماء. جو معروف علماء ہیں وہ الگ ہیں، ریزرو فوج. غیر معروف علماء نے جو جواب دیے وہ یہی تھے عام طور پر کہ بھائی بات یہ ہے کہ تین طلاقوں سے طلاق تو ہو جاتی ہے، لیکن اچھی بات نہیں ہے تین طلاقیں دینا، اللہ کو پسند نہیں. بلکہ یہاں تک بھی لکھا ہے، یہ میں ذمہ داری سے پیش کر بتا رہا ہوں، فرمایا کہ جب کوئی شخص اپنی بیوی کو تین طلاقیں دیتا ہے بیک وقت، تو اس سے عرش الہی ہل جاتا ہے. یہ نہیں کہا انہوں نے، یعنی مطلب یہ کہ یہ اتنا بڑا گناہ، اتنا بڑا جرم، اور گویا یہ ہے، یہ بلکہ گویا یوں سمجھیے کہ حل اب غز الحلال، یہ لفظ ہے فقہ میں، اب غز الحلال. ایک عمل حلال بھی ہے اور اللہ کو پسند بھی نہیں ہے، وہ یہی ہے اب غز الحلال. حلال چیزوں میں ایک حلال ایسا عمل ہے کہ جو اللہ کو انتہائی نفرت ہے، انتہائی ناپسندیدہ ہے. اب بغض، بغض کے معنی، کوئی کہے جی یہ میرے بڑے اچھے دوست ہیں مجھ سے بغض رکھتے ہیں، وہ کہے گا کہ ایک آنکھ کا دوست ہے تو بغض تمہارا دشمن ہے. یہ اللہ تعالیٰ کو اتنی نفرت ہے تین طلاقیں بیک وقت دینے والے سے کہ گویا اللہ کا وہ باغی ہے، مجرم ہے. طلاق ہو گئی اور ساری جو ہے اصل میں دل سے ساری جو رحم آ رہا ہے وہ عورت پہ آ رہا ہے. تو نعوذ باللہ کہ اللہ میں نے کوئی ایسا ظلم کیا عورت پہ؟ نہیں کیا. یہ بہرحال یہ نشست، میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں آپ کا وقت ضائع کر رہا ہوں،
میں پابند نہیں ہوں کہ جو میں نے پڑھا ہے بس آج ہی اس پر بیان کر کے میں چلا جاؤں، لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ عورت پہ تو ظلم اسلام میں تو نام ہے ہی نہیں ظلم کا، نا انصافی، ظلم، اور گویا جو بھی کچھ مرد کرتے ہیں یا ظلم ہوتا ہے وہ خارجی اعتبار سے ہوتا ہے. اگر ساس بہو پر ظلم کرے تو نعوذ باللہ اسلام نے یہ قانون بنایا ہے کہ ہاں وہ بہو ہی کیا جس پہ ظلم نہ ہو، اللہ نے تو ایسا نہیں فرمایا، بلکہ جہنم میں جائے گی وہ ساس، اور وہ بہو جہنم میں جائے گی جو نعت قطن کر دے گھر والوں کا. کیا مرد سے اسلام نے کہا ہے کہ اسے جوتی میں پہن لو، اس کو نوکر بنا؟ سب یہ جتنے بھی این جی اوز ہیں، یہ معاف کیجئے، یہ روپے پیسے سے اصل میں ان کا یہی کام ہے کہ یہ ایک نفرت بٹھائیں اسلام کی، اور ایسے ایسے مظلوموں کو لا کے بٹھا دیں. اسلام نے تو کہیں نہیں کہا کہ عورت تمہاری پیر کی جوتی ہے، عورت تمہاری نوکرانی ہے، عورت تمہاری ملازمہ ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ اگر یہ مرد، اس کی تربیت نہیں ہے اور اس کا بھی کوئی تعلق نہیں ہے کہ جی مولوی تھا تو اس لیے ظلم کر رہا تھا. مولوی تو اتنا بیچارے سنبھال کے بیویوں کو رکھتے ہیں کہ بہت کم مولوی، زیادہ تر مولوی ایسے ہیں جن کے اوپر گویا جورو کے غلام کا لیبل لگتا ہے، یہ تو بیوی کا غلام ہے. کیوں؟ جب وہ شریعت کے مطابق اس کے حقوق ادا کرتا ہے تو نہ کہیں نندوں کو پسند آتا ہے نہ ساس کو پسند آتا ہے. تو یہ کہ یہ جو ہے جورو کا بیوی کا غلام ہے، تو یہ کہنا کہ صاحب وہ قاری تھا، حافظ تھا، مولوی تھا، نہیں. ہمارے پاس اور بھی طبقوں کے لوگ ہیں، عورتیں آتی ہیں جو بتاتی ہیں کہ میرا شوہر فوجی، میرا شوہر ڈاکٹر، میرا شوہر انجینئر. تو ان کو بھی تو لاؤ پھر، مولویوں کی کیا یہ تمہاری زبان پہ چڑھ گیا کہ مولوی ہے؟ مولوی اگر اس حرکت پہ پکڑا جائے تو سارے جہان میں شور مچا دو، اور تمہارے اپنے پکڑے جائیں تو دبا دو، اس لیے کہ ہم بدنام ہو جائیں. یہ نہیں چلے گا اس طرح سے. ظلم کا تعلق کسی تعلیم سے نہیں ہے. مولوی ہونے سے بیوی پہ ظلم نہیں ہوتا کہ صاحب یہ تو ظلم کرے. اور آپ انگریزی پڑھا دیجئے، کچھ ایسے بہت لوگ ہیں جنہوں نے اپنی بیویوں کو خوش رکھا ہوا. میرے دوستوں اور بزرگوں، یاد رکھیے، کوئی شریعت اسلامیہ پر یا اللہ کی ذات پر یہ کہنا کہ صاحب یہ اسلام میں ظلم ہے، یہ اسلام میں ناانصافی ہے، اور ہماری خواتین جو ہیں اس کو بڑے جو ہے بڑھ چڑھ کے، جو ہیں خبیث عورتیں جن کا مشن ہی یہ ہے، جنہیں اسرائیل سے اور امریکہ سے برطانیہ سے پیسہ مل رہا ہے، وہ ٹی وی کے اس پہ آتی ہیں اس کے، اور یہ بیچاری غریب عورتیں وہ ہیں جنہیں راشن کا لالچ دے کے تم بیٹھو جی ہاں میں ہاں ملانا، کوئی برقعے میں ہے، کوئی ویسے چادر دوپٹہ ڈھکے ہوئے. میرے دوستوں اور بزرگوں، میں پوری دنیا کی اصلاح کرنے کا نہ میرا کام ہے اور نہ میرا منصب ہے. پوری دنیا کی اصلاح تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب دنیا سے تشریف لے گئے ہیں تو کیا کافروں کا نام و نشان مٹ گیا تھا؟ نہیں، مسلمان بھی تھے، کافر بھی تھے، یہودی بھی تھے، عیسائی بھی تھے. کسی ایران کی کسی شخصیت نے یہ کہا تھا، نام لوں گا تو پھر ناراض ہوں گے، اس نے یہ کہا تھا انقلابی شخصیت نے کہ ہر نبی اور پیغمبر دنیا میں آئے اور اپنا مشن میں ناکام ہو کے گئے، حتیٰ کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ناکام گئے. انقلابی ایرانی کہتے حضور بھی، اور اب اگر کوئی اسلام کامیاب ہوگا تو ایران سے ہوگا.
یہ سب سے بڑی تمہاری گمراہی اور ناکامی ہے کہ تم حضور کے بارے میں بھی کہو کہ وہ بھی دنیا سے ناکام گئے. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. قرآن کی آیت تمہیں یاد نہیں ہے؟ فرمایا کہ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. حضور پہ فرمایا اللہ تعالیٰ اعتماد فرما رہے ہیں, اللہ تعالیٰ اعتماد فرما رہے ہیں, ہمارے نبی ہم نے جن توقعات کے ساتھ انہیں بھیجا تھا انہوں نے وہ توقعات پوری کر دی, انہوں نے کوئی اس میں کمی نہیں کی. تو خیر میرا ارادہ اصل میں یہی ہے کہ میں 2:45 تک نماز سے فارغ ہو جاؤں. تو بات آ گئی کام کی بات ہے, میں یہ بتا رہا ہوں اسلام نے کوئی ظلم عورت پہ نہیں کیا, بلکہ عورت کو اتنا تحفظ دیا ہے کہ پیدا ہوتے ہی اللہ میاں فرماتے ہیں یہ اللہ کی رحمت آئی ہے تمہارے گھر میں, یہ بیٹی اللہ کی رحمت آئی ہے. وہ لوگ اپنا منہ گھٹنوں میں گھسا لیں کہ جو لڑکی کو بوجھ سمجھتے ہیں, آج بھی پڑھے لکھے دور میں کچھ ہیں کمیونٹیز ایسی, کہیں بھی ہیں آؤٹ آف کراچی ہیں جہاں بھی ہیں, ارے صاحب لڑکی ہوئی. ایک شخص نے مٹھائی لے کے پہنچا کہ بھائی لڑکی ہوئی, تو سنا باقاعدہ اس نے کہا تمہیں شرم نہیں آتی؟ یہ خوشی کا موقع ہے, یہ مسلمان ہیں عمرہ کرنے جاتے ہیں, تمہیں پتہ نہیں اللہ نے اس رحمت کا آغاز سب سے پہلے اگر یہ رحمت دی ہے تو اللہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت فاطمہ کی شکل میں دی. عمرہ کرنے جا رہے ہیں اور ہیں جاہل پرلے درجے کے, یہ کوئی خوشی کا موقع ہے؟ ہاں ہے خوشی کا موقع, یہ اللہ کی رحمت ہے. یہ لڑکی دونوں ماں باپ کو بتا دیا کہ خبردار اس کو پریشان مت کرنا, اس پہ بوجھ مت ڈالنا, اس کی دل شکنی مت کرنا, جب بھائی وائی بڑے ہو جائیں تو بھائیوں پہ نظر رکھنا, یہ چھڑخانی کرتے ہیں کہیں مارتے ہیں بہن کو, کہیں اس کے بال پکڑ کے لڑکے کی پٹائی کرو کہ تو نے بہن پہ ہاتھ اٹھایا. یہ میں بتا رہا ہوں معاشرے کا, لمیہ نے یہ تفصیل نہیں بتائی. فرمایا کہ یہ رحمت ہے اور اس میں کوئی شک نہیں, خدا کی قسم آج بھی اس رحمت کے اعلان کا نتیجہ ہے ہم اور آپ چاہے مولوی ہوں یا غیر مولوی ہوں سب کے سب لڑکی کا بڑا خیال رکھتے ہیں. اللہ تعالی ہماری بچیوں کے مستقبل روشن اور تابناک بنا دے. اب 22 سال جب اس کی شادی ہو گئی, رخصتی ہو گئی, ماں باپ کے گھر ساری عمر تو نہیں رہنا, یہ بھی یہ انسانیت کا ہی دستور ہے, اسلام نے بھی اس کو اوکے کیا ہے. یہ اسلام نے کوئی ظلم نہیں کیا کہ لو اچھی خاصی لڑکی دوسرے اٹھا کے لے گئے, نہیں یہ اللہ کا قانون ہے. لیکن ماں باپ کو یہ بتا دیا کہ یہ لڑکی تم سے جدا تو ہو رہی ہے, جدائی پہ رو رہے ہو, بھائی بہن سب رو رہے ہیں, لیکن دیکھو اگر تم نے اچھے لوگوں میں یہ لڑکی دی ہے, اچھوں سے مراد یہ کہ نمازی ہوں, دیندار ہوں, شریعت کا لحاظ رکھتے ہوں, ضروری نہیں ہے کہ تبلیغی جماعت میں ہی ہوں, کچھ تبلیغی جماعت میں ہو نہ ہو اس سے کیا بحث ہے, بھائی نماز تو پڑھتے ہیں, شریعت کا تو لحاظ ہے. اگر ان لوگوں میں تم نے دی ہے تو اللہ کی طرف سے نبی کے ذریعے اعلان آ گیا, اے دولہا او دولہ میاں یہ جو تم لڑکی لے کے جا رہے ہو ہماری فلانی بنت فلاں کو جو تم لے جا رہے ہو, دولہا سے کہہ رہے ہیں یاد رکھیو یہ اللہ کی امانت ہے, خبردار جو اس میں خیانت کی. اب اگر دیندار ہوگا تو اس کا خیال رکھے گا, اور اگر فیلکن میں اور پتہ نہیں کون کون سے اسکولوں میں جہاں سے شروع کیا ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ فیلکن اسکولوں میں کوئی ظلم سکھاتے ہیں, اچھے اسکول ہیں, لیکن اسلام کی تعلیمات تو انہیں دو. جس کے پاس شریعت اسلام کی تعلیم ہوگی خوف خدا ہوگا,
وہ کبھی اس دلہن پہ اور بیوی پہ ظلم زیادتی نہیں کرے گا. یہ تجربے کی بات ہے, پھر بھی کچھ نہ کچھ ہوتا ہی رہتا ہے. اب دو اسٹیج ہو گئی, پیدا ہوئی تو رحمت, نکاح ہوا تو امانت, اور جب بچے ہو گئے, بچے بھی سمجھدار ہو گئے, سمجھنے لگے بات کو, تو بچوں کو آواز دے کے کان میں کہا, اے اولادو, بیٹے ہو یا بیٹیاں ہو, کان کھول کے سن لو, اگر تمہیں دنیا سے جاتے ہوئے جنت کا سامان کرنا ہے تو یاد رکھنا, ان الجنت تحت اقدام امہاتکم, تمہاری ماؤں کے قدموں کے نیچے جنت. اب جو اولاد اچھی نیک دیندار ہوگی وہ ماں کی خدمت کرے گی, تو اتنا تو اسلام نے تحفظ دیا ہے. کہتے ہیں عورت پہ ظلم ہے, ظلم اس شخص کے اندر ہے جو کر رہا ہے, اس کی پکڑ کرو. اس کو تو تم نے رومن لا کے ذریعے اس کو چھوٹ دے دی, جس کے پاس جتنا پیسہ ہو وہ لڑکی کو پریشان کرے, وکیلوں کو فیسیں دے اور عدالتوں کو بھرے, بس یہ پیسے کے اوپر ظلم ہو, ورنہ اسلام نے کہیں کسی عورت پر ظلم نہیں کیا. تو خیر میں بس یہ کہہ کے میں دعا ہوں, میں جلدی گزر جاؤ بھائی, میں تم گزرو گے میں دعا کر دوں گا پھر شروع. تو جس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام نے ظلم نہیں کیا. کیوں؟ میں یہ تین طلاقوں کے اوپر بات, ایک تو دوسرا نکاح, یہ پتہ نہیں کیا بھونڈا ابھی فیصلہ ہوا ہے کہ دوسرے نکاح کے لیے بیوی سے اجازت کی ضرورت نہیں ہے, اور یہ نہیں ہو, یہ سب اسلام کے دشمن بنے ہوئے ہیں. وہ علامہ اقبال کا شعر ہے, سن لیجئے آپ. انہوں نے فرمایا تھا کہ بھائی ہم, ایک شخص بیٹھا ہوا وضو کر رہا ہے حوض پہ یا کہیں بھی, وضو کیا, یوں کیا, وہ کیا, اب اس نے کیا کیا کہ یوں ہاتھ پاؤں یوں مسا کی, تو ایک صاحب آیا کہ کہنے لگے میں دیکھ رہا تھا آپ کو وضو کر, یہ آپ نے کیا حرکت کی. اس نے کہا بھائی میں تو ویسے جاہل آدمی ہوں لیکن یہ مسا کر رہا تھا. کس نے بتایا؟ بھائی امام ابو حنیفہ نے بتایا. میاں چھوڑو امام ابو حنیفہ کو, پیچھے پڑ گئے امام ابو حنیفہ کو لے کے چل, میں بتاتا ہوں. تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ نے بتا دیا. یہ واقعہ آئی ہے جب اس نے پتہ نہیں کہاں انگلیاں ٹیڑھی کر کے بتائی, تو وہ کہنے لگا کہ بھائی ایمانداری کی بات یہ ہے, اگر میرے نصیب میں کسی نہ کسی ہی کے کہنے پہ مسا کرنا ہے, پہلے میں امام ابو حنیفہ کا کرتا تھا مسا, اب تیرے بتائے ہوئے پہ کرتا ہوں, تو ایمانداری سے بتا کہ اگر میرے نصیب میں یہی ہے کہ میں کسی نہ کسی کے کہنے پہ چلوں, تو پھر اس کے کہنے پہ نہ چلوں جس نے 30 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی. امام ابو حنیفہ, تو آیا ہے مجھے مسا سکھانا. تو علامہ اقبال نے یہ شعر پڑھا, میرے والد کی اللہ تعالی مغفرت فرمائے, فرمایا کہ زجتہادِ عالمانِ کم نظر, عالم ہے کم نظر, تنگ سوچ رکھنے والے, زجتہادِ عالمانِ کم نظر, اقتدا بر رفتگاں محفوظ تر. آج کے جو مولوی ماڈرن مولوی ہیں یا ماڈرن اکیڈمیوں سے جو چل رہے ہیں, معاف کیجئے عدلیہ کا احترام ہے لیکن اللہ اور رسول سے زیادہ ہم کسی کا احترام نہیں کرتے ہیں. فرمایا اگر کسی کا یہ فیصلہ ہے کہ دوسری شادی کے لیے اجازت لو, یہ لو, آپ ہیں کون, حیثیت کیا ہے؟ شریعت اسلامیہ نے چار, مجھے جماعت اسلامی والوں کا بیان پسند آیا نعیم الرحمان کا, بھائی چار نکاح کی اجازت ہے, لیکن اس کو بھی ایک ظلم بنا لیا عورتوں نے. وہاں ہندوستان میں طلاق کی نفرت پر ہو رہا ہے,
میں دونوں کا جواب دے دوں پھر آپ دعا کر لیجئے گا. نکاح کا جہاں تک تعلق ہے، چار نکاحوں کی اجازت ہے مرد کو وقت واحد میں، ایک وقت میں چار نکاح کر سکتا ہے مرد. لیکن میری وضاحت ذہن میں رکھیے گا کہ میرا ابھی تک ایک ہی نکاح ہے، اس لیے کہ لوگ کہتے ہیں ہوں گی مولان کے دوسری بھی ہوں گی یہ بھی ہوں گی، اگر ہیں بھی تو وہ ناجائز اور حرام نہیں ہے، لیکن میری ایک ہے. میرے والد پہ بھی یہی، جب کہو وہ پوچھتے تھے آپ لوگ کتنے بہن بھائی ہیں، ہم نے کہا 14، ایک ماں سے، کیونکہ اب وہ مائیں نہیں رہیں جن کے یہاں 14 بچے ہوتے تھے، اب تو 6 پہ 6 بھی بہت ہیں، 6 تو موت کے قریب لے آتے ہیں ماں کو، 4 بچوں پہ عورت ہل جاتی ہے، بھائی نہیں میرے بس کا نہیں. الحمدللہ اس زمانے کی خواتین 14 بچے 15 بچے 13 بچے، ایک ماہ سے. میں نے کہا ہاں ایک ماہ سے. تو اس کا مطلب یہ چار نکاحوں کی اجازت ہے. میں اپنی بہنوں سے کہا کرتا ہوں آپ اس عنوان سے کیوں گھبراتی ہیں، اجازت ہے واجب تو نہیں ہے. کئی بار کوئی وہ تو نہیں لگا ہوا ہیلپ لائن کہ جی جس کو جس دوسرا نکاح جس نے نہ کیا اور یہاں پہ شکایت لکھوائیں اس کی جس نے تیسرا نہ کیا، ایسی تو اللہ میاں نے کہیں بھی کوئی کیمپ نہیں لگایا. جس کا مطلب اگر آپ چار کی اجازت ہے لیکن چار نکاح کرنا واجب نہیں ہے، لازمی نہیں ہے، کہیں پکڑ دکڑ نہیں ہے، کہیں اسلام نے اپنے فوجی اور سپاہی نہیں بٹھائے کہ دیکھو یہ نمازی نکل رہا ہے اثر کے بعد، ایک ایک کو پوچھو کتنی بیویاں ہیں، جی ایک پکڑ لو بھائی اسے، اس نے جی دو اسے بھی پکڑ لو، تین کیوں نہیں ہیں، ایسا تو کہیں بھی نہیں ہے. بلا وجہ ایک مردوں کو مشغلہ مل گیا ہے چھیڑنے کا، عورتیں جو ہیں سیدھا اللہ میاں پہ الزام لگا دیتی ہیں. اپنے ایمان کی حفاظت کیجئے، شوہر تو ایسے بھی چلا جائے گا کہیں. خیر چار نکاحوں کی اجازت ہے تو اجازت کے اوپر پریشانی کیا ہے، اجازت ہی تو ہے بھائی. آپ چار افراد نے اپلائی کیا تھا کہ جی ہمیں آسٹریلیا جانا ہے، ویزے لگ گئے 6 مہینے سے پہلے نہیں لگتا ویزا، لگ گئے، 2 چلے گئے 2 نہیں گئے، ان کے حالات نے اجازت نہیں. تو اب کیا آسٹریلیا کی گورنمنٹ آ کے مارے گی کیوں نہیں گئے، یہاں کے لوگ پٹائی کریں گے جب ویزا لگا تھا تو کیوں نہیں گئے. اگر ویزے لگنے کے بعد بھی آپ کا پروگرام منسوخ ہو سکتا ہے تو چار شادیوں کی اجازت پہ کوئی لازمی تھوڑی ہے کہ نہیں جی آنا، ورنہ تو جہنم ادھر ہے، ایسا نہیں. یہ ظلم ہے، یہ عورتوں کے ساتھ کھیل نہ کیا جائے، اور یہ ظالمانہ نظام نہیں ہے، اللہ کا نظام. دوسرے کا جواب سن لیں. طلاق کہتے ہیں ظلم ہے، ایک عورت کی زندگی تباہ کر دی، ایک مرد نے 3 طلاق دے دی. مرد کو 3 طلاقوں کا حق ہے، لیکن اسلام نے کہا ہے کہ ایک طلاق دے، اگر بات نہ بنے جب مدت ہوگی تو نکاح سے ختم ہو جائے گی. 3 طلاق دینا طلاق مغلظہ، یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. اب میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں. ہماری مسجد کا مینار پہلے تو ہم بھاگ کے چڑھ جاتے تھے، اب تو 1-2 سیڑھیوں پہ جا کے سانس پھول جاتا ہے. تو میں تو اب گیا ہی نہیں 15-20 سال سے کبھی مینار کی طرف. مینار پہ کوئی چڑھ گئے، اب اترنے کا کیا طریقہ ہے؟ مینار پہ چڑھے یا حبیب بینک پلازا پہ چڑھے یا کہیں بھی چڑھے، اتریں کیسے؟ جو اہل عقل ہیں وہ کہیں گے کہ یار جیسے آئے تھے ویسے ہی اتر جاؤ، لفٹ میں بیٹھ جاؤ، لفٹ تمہیں نیچے لے. ایک کہتا ہے نہیں میں تو لفٹ سے بھی پہلے اترنا چاہتا ہوں. کیا طریقہ ہے؟ چھلانگ مار دی. چھلانگ مار دی تو طلاق تو ویسے ہی ہوگی، جب تو مر گیا تو بیوی پہ تو ویسے ہی طلاق ہوگی. کیا بلندی سے اترنے کا طریقہ یہ ہے کہ چھلانگ مار دو؟ بھائی جیسے چڑھے تھے ایسے ہی اتراؤ.
اس کا مطلب یہ میری مثال ہے، ممکن ہے آپ اس سے بہتر مثال دے سکیں. اسلام نے کوئی ظالمانہ نظام نہیں دیا، کوئی ہتھیار نہیں دیا اس مرد کو، لیکن یہ ہے بھائی بہتر طریقہ یہ ہے کہ ایک دے دو پھر ذرا ٹھہرو انتظار، پھر دوسری دے دو. تو یہ ہے اس کا طریقہ. لیکن اگر کوئی بھاڑ سے تین طلاقیں دے دے تو اس کا مطلب یہ ہے جس نے مینار سے چھلانگ لگائی آپ یہی کہیں گے کہ بھائی بہرحال بے وقوف تھا، احمق تھا. تو اسے بھی اسلام کہتا ہے کہ یہ شخص اس نے ظلم کیا اپنی بیوی پر. لیکن طلاق تین دفعہ کا دینا جو ہے اس میں ناانصافی نہیں ہے، ظلم نہیں ہے. اگر یہ طریقے آپ انہیں سمجھائیں اور سکھائیں، اور یہ جب ہوگا جب یہ دامن تھامیں گے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا، تب جا کے ان کو یہ طریقہ آئے گا. ورنہ معاف کیجئے، یہ طریقہ طلاق دینے کا نہیں ہے. تین طلاقوں سے طلاق ہو جاتی ہے، یہ ظلم نہیں ہے. پھر یہ کہ اگر یہ طلاق ہو بھی گئی تو ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اس عورت کے لیے انتظامات کرے یا اس کے گھر والے کریں. عام طور پہ گھر والے اس کا پھر خیال رکھتے ہیں. غیرت مند بھائی ہوں گے تو بھائی اسے سنبھالیں گے، ماں باپ زندہ ہوں گے تو ماں باپ سنبھالیں گے. یہ عورت رل نہیں گئی. رلنے کا لفظ سمجھ لانا یہ ہندوؤں کے ہاں ہے کہ ان کا مرد مر جائے. تو یہ ہے کہ تم جو چتا پہ جلا دیتے ہو اللہ کے لڑکی کو اور یہ منحوس ہو جاتی ہے، تو تمہارے ہیں یہ ظالمانہ طرز نہیں ہے. تم یہ کہتے ہو کہ جس کا شوہر مر گیا یہ عورت منحوس ہے، اب یہ کسی شوہر کے قابل نہیں ہے. لہذا اتنی نہ بڑا پاکی ہے داماں کی حکایت، دامن کو ذرا دیکھ، ذرا بند قبا دیکھ، اپنے بھی گربان میں جھانکو. دعا کیجئے، میں ان آیتوں پر اگلے جمعہ بیان کروں گا. دعا کیجئے اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.